امیدی، مایوسیاں، محرومیاں اور یہ سوچنا کہ اس دیس نے ہمیں دیا گیا ہے، اس کے ہونے نہ ہونے سے ہمیں حاصل کیا ہے، اپنا تو کچھ بن جائے اس کے مستقبل کا کیا؟ صرف سیاستدان نہیں سب ہی ایسا سوچتے ہیں اور آپس میں الجھتے رہتے ہیں۔ ارے کچھ تو سوچو، تمہاری بے یقینی اس ملک کو ڈبو ڈالے گی اور ساتھ میں تم بھی ڈوبو گے۔ نفرتوں میں کیا رکھا ہے؟ امید جگاؤ، امن کی سوچ دو۔